آج کے سبق میں آپ سورۃ البلد کی باقی 10 آیتوں کی مشق کریں گے، آئیے اس کی ابتدا کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فلاقتحم العقبۃ، فلاقتحم العقبۃ، یہاں قاف کی صفت قلقلہ ادا کریں گے۔ یہاں آپ آیت ختم کرنے کے بعد اوپر دو علامتیں دیکھ رہے ہیں، صلے اور زا۔ صلے کا مطلب ہے کہ ملائیے، اور زا کا مطلب بھی ہوتا ہے کہ ملا کر پڑھنا زیادہ بہتر ہے، لیکن چونکہ آیت کے اوپر ہے اس لیے آپ یہاں وقف کر سکتے ہیں۔ اگر آیت کے درمیان ہوتا تو آپ کو ملا کر پڑھنا چاہیے تھا، اور ملانے کی صورت میں تا پر زبر پڑی جائے گی، فق کی صورت میں تا ساکن ہو کر ہا بن جائے گی۔ فَلَاقْتَحَمَ الْعَقَبَةَ، فَلَاقْتَحَمَ الْعَقَبَةَ، وَمَا أَدْرَاكَ، وَمَا أَدْرَاكَ، مَا الْعَقَبَةُ، مَا الْعَقَبَةُ۔ یہ مد منفصل ہے، تین الف کے برابر اوپر کو کھینچیے، دال کی صفت قلقلہ ادا کریں گے، را پر پڑیں گے اس لیے کہ اوپر کھڑا زبر ہے، اور یہاں مل عقبتو تا کے اوپر پیش ہے، لیکن وقف مطلق بھی ہے، یہ ساکن ہو کر ہا بن جائے گی۔ وما ادراك ما العقبة، وما ادراك ما العقبة، فك رقبة، فك رقبة، را پر ہوگا، قاف بھی پر پڑیں گے۔ لازمی طور پر یاد رکھیے قاف دو نقطیہ، یہاں وصل کی صورت میں تو آگے چونکہ حمزہ آ رہا ہے اگلی آیت میں اظہار ہوگا تنوین پر، لیکن وقف جب کریں گے تو ہا ساکن ہو جائے گی۔ فک رقبہ، فک رقبہ، او اطعام، او اطعام، یہاں قا کی صفت قلقلہ اور اس کو پر بھی پڑھیں گے، یہاں میم کے اوپر دو پیش تنوین ہے، آگے فا ہے، یہاں اخفاء کریں گے۔ او اطعام فی، او اطعام فی، فی یوم ذی مسغبۃ، فی یوم ذی مسغبۃ، فی یوم، یہاں اخفاء ہوگا، مسغبۃ، یہاں یاد رکھیے وصل کی صورت میں چونکہ تا تنوین کے بعد یا آ رہا ہے، ادغام غنے کے ساتھ کریں گے، مسغبتی، لیکن وقف کرنا چاہیں تو مسغبہ، آگے یتیم آئے گا۔ فی یوم ذی مسغبہ، فی یوم ذی مسغبہ، یتیما ذا مقربۃ، یتیما ذا مقربۃ، یتیما، یہاں اخفاء ہوگا، قاف کی صفت قلقلہ، را پر ہوگا، یہاں وصل کی صورت میں اظہار حلقی ہوگا، اور وقت کی صورت میں ہا ساکن۔ یتیما ذا مقربۃ، یتیما ذا مقربۃ، او مسکینا ذا متربة، او مسکینا ذا متربة، او مسکینا، یہاں اخفاء ہوگا، ذا متربة، را پر ہوگا، وقف اس لیے کیا کہ یہاں وقف مطلق ہے، وقف کرنا بہتر ہے ملانے کی بجائے۔ او مسکینا ذا متربة، او مسکینا ذا متربة، ثم كان من الذين آمنوا، ثم كان من الذين آمنوا، میم مشدد ہے، غنہ کریں گے۔ ثم كان من الذين آمنوا، ثم وتواصوا بالصبر، وتواصوا
سواد کو پر پڑھیے، باقی صفت قلقلہ را باریک ہوگا اس لیے کہ نیچے زیر ہے. وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ وَتَوَاصَوْا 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 بِالْمَرْحَمَةِ بِالْمَرْحَمَةِ را پر ہوگا، تا ہتائیہ ساکن ہو کر ہا بن جائے گی. بِالْمَرْحَمَةِ أولئك أصحاب الميمنة أولئك أصحاب الميمنة. مد متصل ہے، پانچ حرکات طویل کریں گے، یہ واو زائدہ ہے، اولا پڑھیں گے، اولا نہیں پڑھیں گے. أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا والذين كفروا رابر والذين كفروا والذين كفروا بآياتنا بآياتنا هم أصحاب المشأمة هم أصحاب المشأمة هم أصحاب المشأمة هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة عليهم مين پر إظهار ہوگا، یہاں إدغام بغنہ کریں گے. عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة